बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सच टीवी और मैं हूं आपका होस्ट अदनान राही। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कश्मीर के हवाले से चंद इंतहाई अहम डेवलपमेंट्स हैं जिनका जानना आपके लिए इंतहाई ज़रूरी है। उसके बारे में बात करेंगे। तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान के बयान के बारे में हम आपको बताएंगे जो उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा में अपनी स्पीच दी है, उसके बारे में हम आपको बताएंगे। और अफ़गानिस्तान के बारे में एक इंतहाई अहम डेवलपमेंट है, उससे भी आपको आगाह करेंगे। और आखिर में अगर टाइम मिला तो चीन और भारत के दरमियान होने वाली कशीदगी के हवाले से भी इंतहाई अहम डेवलपमेंट्स हैं, उनके बारे में भी हम आपको बताएंगे इस वीडियो में। तफसीलात जानने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। तो सबसे पहले बात करते हैं टर्किश प्रेसिडेंट रजब तैयब एर्दोगन के बारे में। यूरो एशियन टाइम्स क्या लिखता है? यूरो एशियन टाइम्स का कहना है कि टर्किश प्रेसिडेंट रजब तैयब एर्दोगन ने भारत और इसराइल पर धमाका किया है कश्मीर और फ़लस्तीन के मामले में। रजब तैयब एर्दोगान ने अपनी तकरीर में कश्मीर के हवाले से काफ़ी मजबूत स्टैंड लिया है, भारत को खूब सुनाई है और दुनिया को जगाने की कोशिश की है कि अब वक्त है कि आप कश्मीर के मसले को हल करें, कश्मीर का हल निकालें और ऐन अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक इसका हल निकालें, नहीं तो भारत अपने मज़ालिम कश्मीर पर और बढ़ाता रहेगा और इंसानियत का कत्ल होता रहेगा। इस वक्त तुर्की और मलेशिया ही हैं जो इस खित्ते में नहीं हैं लेकिन पाकिस्तान के साथ कश्मीर के मामले पर खड़े हैं। अरब ममालिक जो मुसलमानों का जिन्होंने ठेका लिया हुआ है, जो OIC बनी हुई है जिसमें सिर्फ और सिर्फ अरबों के मसाइल को देखा जाता है, जब कश्मीर की बात आती है तो कहा जाता है कि इसे उम्मत मुस्लिमा का मसला ना बनाएं। हम तब से देख रहे हैं कि अरब ममालिक भारत के साथ खड़े हैं और अब तो वो खुलकर सामने आ चुके हैं कि वो अमेरिका और इसराइल वाले ब्लॉक में हैं, उन्हें अपने अरब ममालिक की भी परवाह नहीं है। और अमेरिका और इसराइल जो हैं वो भारत के साथ हैं, तो अरब ममालिक से अब हमें कोई उम्मीद नहीं होनी चाहिए। तुर्की के प्रेसिडेंट की इस तकरीर के बाद कश्मीरियों ने इस तकरीर का काफ़ी खैर मकदम किया है और कश्मीरियों में एक नई उम्मीद पैदा हुई है कि अब हमारे लिए पाकिस्तान के अलावा भी कोई बड़ी ताकतें हैं जो हमारे लिए बोल रही हैं। आपको याद होगा डॉक्टर महातीर मोहम्मद का कहना था कि हम पाकिस्तान के लिए आवाज़ नहीं उठा रहे, हम मुसलमानों के लिए आवाज़ उठा रहे हैं। ये उम्मत मुस्लिमा का मसला है। 80 लाख की आबादी है, कोई छोटी आबादी नहीं है। उन पर एक मुल्क है जो मजालिम ढा रहा है और पूरी मुस्लिम उम्मा जो है वो खामोशी से बैठी हुई है, देख रही है। क्या हम इतने कमज़ोर हैं? तो डॉक्टर महातीर मोहम्मद तो अब इक़्तिदार में नहीं रहे, लेकिन तुर्की बदस्तूर हमारे साथ खड़ा है और इस स्टैंस के लिए पाकिस्तान का साथ देने के लिए तुर्की और मलेशिया ने काफ़ी कुर्बानियाँ दी हैं। अरबों की डील्स थी जो भारत के साथ जो ख़राब हो चुकी हैं और यही तिजारती मफादात हैं जिसकी वजह से भारत को कोई ब्लेम नहीं करता। सिर्फ तुर्की और मलेशिया ने ही इस मामले में बहादुरी दिखाई है। ये चीज़ें पाकिस्तान को याद रखनी चाहिए और जब तुर्की को पाकिस्तान की ज़रूरत पड़े तो पाकिस्तान को भी हाजिर होना चाहिए। भारत ने इस तकरीर का शदीद बुरा मनाया है और भारत ने सख्ती से कहा है कि तुर्की को चाहिए कि भारत के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत ना करे। हालांकि भारत ये नहीं जानता कि ये मुस्लिम उम्मा का मसला है, इंसानियत का मसला है, ह्यूमन राइट्स का मसला है। ये भारत का अंदरूनी मसला नहीं है, पाकिस्तान का क्लेम है। अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादें हैं इस पे, अक़वाम मुत्तहिदा इसमें गारंटर है। और आज आप भारतीय मीडिया को देखते, हर तरफ आपको तैयब एर्दोगान नज़र आ रहा था। एक शदीद कैंपेन चलाई जा रही थी जैसे तैयब एर्दोगान से बड़ा रावण तो इस दुनिया में कोई है ही नहीं। तो जहां कश्मीरी बहुत खुश हुए रजब तैयब एर्दोगान के बयान के बाद और उन्होंने इसका खैर मकदम किया और उन्होंने कहा कि अब हमें आज़ादी की उम्मीद पैदा हो गई है, क्योंकि अब पाकिस्तान के अलावा भी ऐसी ताकतें हैं जो कश्मीर के हवाले से बात कर रही हैं। इसी से रिलेटेड जो अगली खबर है, फारूक अब्दुल्ला जो हमेशा से समझा जाता रहा कि भारत के साथ है, आज उसने जो बयान दिया है, फारूक अब्दुल्ला का कहना है कि कश्मीर में एक ऐसा ग्रुप बन गया है जिसकी तादाद में बदस्तूर इजाफा होता जा रहा है और वो ग्रुप ये चाहता है कि चीन हमारी मदद को आए,
ہم اب چین کے ساتھ ملنے کو تیار ہیں۔ آپ غور کریں اس بات پر، کشمیریوں کو بھارت سے آزادی چاہیے، اگر پاکستان آزاد کراتا ہے تو وہ پاکستان کے ساتھ ملیں گے یا انڈیپینڈنٹ رہیں گے، اگر چین آزاد کراتا ہے تو وہ چین کے ساتھ ملنے کو تیار ہیں یا چین ان کو انڈیپینڈنٹ رہنے دے، وہ کسی بھی طرح صرف بھارت سے آزادی چاہتے ہیں۔ اور پاکستان کا بھی یہی موقف ہے کہ کشمیریوں پر جو مظالم ہیں وہ بند کیے جائیں۔ پاکستان کا کلیم ہے کشمیر پہ، لیکن پاکستان نے ہمیشہ یہی بولا ہے کہ آپ ریفرینڈم کرائیں، اگر کشمیری پاکستان کے ساتھ رہنا چاہیں، آزاد رہنا چاہیں۔ جو ہمارا مین مقصد ہے کہ وہاں پر جو انسانیت کا قتل ہو رہا ہے وہ ختم ہو۔ اور اگر ایسا کچھ ہوتا بھی ہے کہ چین بیچ میں آتا ہے، چین ان کے ساتھ لڑتا ہے، پہلے تو پاکستان اور چین دونوں نے مل کے لڑنا ہے، یہ بات تو طے ہے، 2 فرنٹ وار ہونی ہے، یہ بات تو طے ہے۔ لیکن اگر ایسا کوئی سین ہو جاتا ہے کہ چین آتا ہے، چین کشمیر میں گھس جاتا ہے، تو بھی پاکستان کو کوئی پرابلم نہیں ہے، پھر اس کے ساتھ ہی خالستان ہے، وہاں پہ بھی تحریک جو ہے وہ کافی زور پکڑ چکی ہے، تو ہمارا بھارت کے ساتھ ایک طرح سے رابطہ ہی کٹ ہو جائے گا۔ بھارت کے ٹکڑے تو ہونے ہی ہونے ہیں، یہ تو لکھا ہوا ہے۔ اور اگر چین کشمیر پر قبضہ کر بھی لیتا ہے تو چین پاکستان کے حوالے کر سکتا ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے، کیونکہ پاکستان نے بھی ایک حصہ کشمیر کا چین کو گفٹ میں دیا ہوا تھا۔ تو پاکستان کو بھی ان حالات کو سمجھنا ہوگا، حالات کس طرف جا رہے ہیں، پاکستان کو اب آگے بڑھنا ہوگا، کشمیریوں کی مدد کے لیے آواز اٹھانی ہوگی اور کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا۔ اب اسی سے ریلیٹڈ اگلی خبر ہے، وہ اس سے ریلیٹڈ کیسے ہے وہ بعد میں ہم چل کے آپ کو بتائیں گے، لیکن یہ افغانستان کے حوالے سے ہے۔ عبداللہ پاکستان آ رہے ہیں اور انہوں نے پاکستان سے یہ بات کرنی ہے کہ آپ کی گارنٹی پر ہم نے افغان طالبان کے 5000 قیدیوں کو رہا کیا، جو امریکہ نہیں کرتا تھا، ہم نے کیا، کیونکہ امریکہ اور اصل میں تو انہوں نے اس لیے کیا کیونکہ امریکہ نے کہا تھا، امریکہ اور افغانستان کی ڈیل ہو رہی تھی افغان طالبان کی، تو پاکستان کیونکہ بیچ میں گارنٹر تھا، پاکستان نے یہ سارے معاملات طے کرائے تھے، تو اب وہ پاکستان پر یہ ذمہ داری ڈالنے آ رہے ہیں کہ آپ کے کہنے پر ہم نے ان کو رہا کیا، اور یہ میدان میں اتر چکے ہیں، ہمیں دھمکیاں دے رہے ہیں کہ ہم کابل سے صرف 49 کلومیٹر دور ہیں اور کبھی بھی ہم آپ پر حملہ کر سکتے ہیں اور آپ کی حکومت کا تختہ پلٹ سکتے ہیں، تو آپ کچھ کریں، پاکستان کچھ کرے، کیونکہ پاکستان کی گارنٹی پر ہم نے ان کو رہا کیا تھا۔ اور افغان حکومت کا یہ مطالبہ ہے کہ ہم ہر طرح کے مذاکرات کے لیے تیار ہیں، ہم ہر طرح کا کمپرومائز بھی کر سکتے ہیں، لیکن سسٹم جمہوری ہونا چاہیے، اسلامی نظام نہیں ہونا چاہیے۔ اور یہ مطالبہ اصل میں بھارت کا ہے اور افغان طالبان یہ جانتے ہیں، اور اب افغان طالبان میدان میں اتر چکے ہیں۔ بھارت اپنی سازشوں سے باز نہیں آئے گا، آخری دم تک نہیں آئے گا، اس کا جتنا بھی برا حال ہو جائے، اور اس کا بھارت کو شدید نقصان اٹھانا پڑے گا، چین کی طرف سے بھی، نیپال کی طرف سے بھی، پاکستان کی طرف سے بھی، اور اب افغانستان میں بھی اس کو مار پڑنی ہی پڑنی ہے۔ اور اس میں کوئی شک نہیں، کشمیری جو ہیں وہ افغان طالبان کی طرف بھی دیکھ رہے ہیں اپنی مدد کو، اور افغان طالبان نے بھی یہاں پر انٹر ہونا ہے اور مسلمانوں کو آزاد کرانے کے لیے انہوں نے اپنا کردار ضرور ادا کرنا ہے۔ تو یہ پاکستان کے پاس گولڈن ٹائم ہے، اس وقت پاکستان کے ساتھ ترکی کھڑا ہے، اس وقت پاکستان کے ساتھ ملیشیا کھڑا ہے، اس وقت پاکستان کے ساتھ ایران کھڑا ہے۔ ایران اس طرح سے نہیں ہے کیونکہ ایران کبھی بھی پاکستان کے ساتھ اس طرح سے نہیں رہا، ہم نے آپ کو ویڈیو کے شروع میں ہی بتایا، جتنے بھی مسلمان ممالک ہیں وہ ان سب نے بھارت کا ہی ساتھ دیا، ہمارے ساتھ کوئی کھڑا ہوا تو وہ چین ہے، ہمارے ساتھ اب روس کھڑا ہو رہا ہے۔ مسلمانوں میں پہلی مرتبہ ترکی اور ملیشیا نے اتنا اہم کردار ادا کیا، اب ایران بھی پاکستان کے ساتھ ہے، بھلے چین کی وجہ سے ہے، لیکن اس میں پاکستان کا بھی کافی کردار ہے۔ پہلے سعودی عرب کے ساتھ جنگ ہونے لگی تھی، اس میں پاکستان نے رول ادا کیا، امریکہ کے ساتھ جنگ ہونے لگی تھی ایران کی، اس میں پاکستان نے بچایا، جو غلط فہمیاں تھی وہ دور کی، ایران پر سے پابندیاں ہٹوانے کے لیے جد و جہد کی عمران خان نے۔ تو ایران کو یہ پاکستان کی یہ چیزیں یاد رکھنی چاہیے، بھارت نہیں بولا، جب ایران میں وبا آئی، ایران مشکلات میں تھا، تو بھارت نہیں بولا کہ ایران پر سے پابندیاں ہٹائی جائیں، عمران خان نے مطالبہ کیا، تو یہ چیزیں ایران کو دیکھنی چاہیے۔ اور افغانستان بھی اب پاکستان کے ساتھ ہو رہا ہے، اگر افغان طالبان کی حکومت آ گئی تو یہ ایک اور بڑا مضبوط الائنس ہو جائے گا پاکستان کا۔ تو اس وقت کئی ممالک ہیں انکلوڈنگ روس
جو پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں تو پاکستان کے پاس یہ گولڈن ٹائم ہے، جو بھی اسٹریٹجی ہے پاکستان کی اس پر کام کرے اور یہ موقع ہاتھ سے جانے نہ دے۔ اب وقت آ گیا ہے کشمیر کی آزادی کا۔ اس کے علاوہ جو چین اور بھارت میں ہو رہی ہے کشیدگی، اس میں بھی کافی ساری اپڈیٹس ہیں۔ ابھی ٹائم کم ہے، ہم آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں بتاتے ہیں، ضرور دیکھیے گا۔ اور آج کی ویڈیو کے حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے، کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں۔ ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ پاکستانیوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔